معاون خصوصی وزیراعظم پاکستان زلفی بخاری کی ایم ٹی بی سی آمد، صحت کے فروغ اور پرائیویٹ کمپنی سے مل کر روزگار فراہم کرنے کا اعلان کیا۔ اس موقع پر ان کا کہنا تھا کہ آزاد کشمیر سیاحت کے لیے ایک بہترین جگہ ہے، لیکن بدقسمتی سے اس علاقے کی سیاحت کے فروغ کے لیے کوئی اقدامات نہیں کیے گئے۔ وزیراعظم پاکستان زلفی بخاری کی ایم ٹی بی سی آمد، صحت کے فروغ اور پرائیویٹ کمپنی سے مل کر روزگار فراہم کرنے کا اعلان کیا۔ اس موقع پہ ان کا کہنا تھا کہ آزاد کشمیر سیاحت کے لیے ایک بہترین جگہ ہے، لیکن بدقسمتی سے اس علاقے کی سیاحت کے فروغ کے لیے کوئی اقدامات نہیں کیے گئے۔ حکومت نے صحت کارڈ کا بلا تخصیص اجرا کر کے آزاد کشمیر کے لوگوں کو مستحکم کرنے کی کوشش کی ہے۔ پی ٹی آئی گورنمنٹ نجی شعبے کے تعاون سے روزگار کے زیادہ سے زیادہ مواقع فراہم کر رہی ہے۔ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ کشمیریوں کی بڑی تعداد بیرون ملک مقیم ہے، جو پاکستان کی معیشت میں اہم کردار ادا کر رہی ہے۔ ان کشمیریوں کو ہر ممکن سہولیات فراہم کرنا ہماری اولین ترجیح ہے۔